آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ہارون آباد سے، جہاں پر چوری اور ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کو روکنے میں مقامی پولیس بری طرح ناکام۔ گزشتہ ہفتے میں درجن سے زائد چوری کی وارداتیں ہو چکی۔ دن دہاڑے تین نامعلوم افراد نجی میڈیکل سٹور سے 40,000 روپے نقدی لے اڑے۔ اس کے علاوہ چوری کی متعدد وارداتوں میں شہری لاکھوں روپے نقدی، زیورات اور قیمتی سامان سے محروم ہو چکے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، آئی جی پنجاب، ڈی پی او بھاون نگر سے پولیس کی نااہلی کا نوٹس لیں۔ بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، ہارون آباد میں چوری اور ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کو روکنے میں مقامی پولیس بری طرح ناکام۔ گزشتہ ہفتے میں درجن سے زائد چوری کی وارداتیں ہو چکیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، ہارون آباد میں چوری اور ڈکیتی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کو روکنے میں مقامی پولیس بری طرح ناکام ہو گئی۔ دن دہاڑے تین نامعلوم افراد نے نجی میڈیکل سٹور سے 40,000 روپے نقدی لے لی۔ اس کے علاوہ چوری کی متعدد وارداتوں میں شہری لاکھوں روپے نقدی، زیورات اور قیمتی سامان سے محروم ہو گئے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، آئی جی پنجاب، ڈی پی او بہاول نگر سے پولیس کی نااہلی کا نوٹس لینے کا اعلان کر دیا۔